सहारा का सूना सूना मंजर जहां सिर्फ हवा का शोर और रेत का समंदर है। दूर कहीं दो जवान लड़कियां, सिर्फ 18 साल की, लेकिन चेहरे पर सफर की थकान और दिल में एक मंजिल का सपना। एक लड़की ने हल्के गुलाबी रंग का शलवार कमीज पहना हुआ है, सफेद लेस का काम, सर पर सफेद दुपट्टा जो तेज हवा में लहरा रहा है। दूसरी ने आसमानी रंग का लिबास पहना है, हल्का सा फ्लोरल प्रिंट और दुपट्टा कंधे से सर पर गिरता हुआ। उनके हाथ में छोटी सी पोटली, बस इतना सा सामान जो एक मुसाफिर अपने साथ रखता है। गर्म रेत उनके पांव के नीचे से उड़ रही है, लेकिन नजरों में एक उम्मीद चमक रही है। अचानक दूर से एक छोटा सा पक्का घर नजर आता है। लड़की नंबर 1, देखो वहां एक घर है, शाम होने से पहले हम वहां तक पहुंच जाएं तो बेहतर होगा। लड़की नंबर 2, हाँ, वरना ये रेगिस्तान रात को खतरनाक हो जाता है। वो दोनों जल्दी जल्दी कदम बढ़ाती हैं। सूरज का रंग अब पीला से लाल हो रहा है। शाम की लाली रेत पर ऐसे बिखर रही है जैसे अल्लाह का कलम एक पेंटिंग बना रहा हो। घर के पास पहुंचकर वो एक दो पल रुककर गहरी सांस लेती हैं और फिर दरवाजे पर दस्तक देती हैं। नॉक नॉक। दरवाज़ा धीरे से खुलता है और सामने आते हैं एक 45 साल के मौलवी साहब। सफ़ेद कुर्ता शलवार, ऊपर स्याह वेस्टकोट, सर पर साफ सफ़ेद पगड़ी, आंखों में सुरमा, हाथ में तस्बीह। उनके चेहरे पर एक नूर, एक सुकून, एक इज्जत का असर। मौलवी साहब, जी बेटियों, इस वक्त इस सुनसान रास्ते पे कैसे आना हुआ? लड़की नंबर 1, मौलवी साहब, हम सफ़र पर हैं, शाम हो गई है, रात गुजरने के लिए कहीं जगह नहीं मिली। अगर आप इज्जत देकर हमें अपने घर में थोड़ी देर के लिए असरा दे दें तो अल्लाह आपको जज़ा देगा। मौलवी साहब एक पल उन्हें देखते हैं, फिर हल्की सी मुस्कान के साथ कहते हैं, बेटियों, मेहमान अल्लाह की रहमत होते हैं, तुम मेरी मेहमान हो, आ जाओ। घर के अंदर एक साफ सुथरा सा कमरा, मिट्टी की दीवार पर एक पुराना फैन, एक कोने में मुसल्ला बिछा हुआ, दूसरे कोने में कुरान का रिहाल। मौलवी साहब उन्हें बैठने का कहकर किचन की तरफ चले जाते हैं। कुछ ही देर में वो एक थाली में गरम गरम रोटी, साथ में दाल और एक प्याली में चाय ले आते हैं। लड़की नंबर 2 दिल से शुक्रिया करते हुए, अल्लाह आपको सेहत और बरकत दे मौलवी साहब, हमने सोचा था रात कैसे गुजरेगी, लेकिन आपने तो हमारी फिक्र दूर कर दी। मौलवी साहब बस मुस्कुरा के कहते हैं, बेटियों, रात महफूज गुजरेगी अल्लाह के नाम के साथ, अब आराम करो। रात रेगिस्तान में ठंडी होती है। हवा की सरसराहट और दूर कहीं से आने वाली रात की दुआओं की आवाज़ एक सुकून भरा माहौल बनाती है। वो दोनों लड़कियां अपने मुसाफिर थैले को तकिया बनाकर सो जाती हैं। मॉर्निंग ट्रांजिशन। सुबह का नूर जब रेगिस्तान पर बिखरता है, मौलवी साहब ने उनके लिए नाश्ता तैयार कर रखा होता है, गरम दूध और पराठा। नाश्ता खाकर वो दोनों फिर से अपनी मंजिल की तरफ रवाना होती हैं। मौलवी साहब दरवाजे पर खड़े उन्हें दुआओं में रुखसत करते हैं। अल्लाह तुम्हारे सफ़र को आसान करे, हर मुश्किल को आसान बना दे और तुम्हें हर बुराई से महफूज रखे। लड़कियां मुस्कुराकर कहती हैं, आमीन। अल्लाह हाफिज़ मौलवी साहब। उनके कदम रेगिस्तान के उस हिस्सा की तरफ बढ़ रहे होते हैं जहां उनकी किस्मत एक ऐसे मोड़ लेने वाली होती है जो उनकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल देगा। म्यूजिक फेड्स आउट, सस्पेंस बीट स्टार्ट्स। सुबह का सूरज अब थोड़ा तेज हो गया है। रेत के जर्रे चमक रहे हैं जैसे छोटे छोटे शीशे के टुकड़े धूप में बिखर गए हों। दो लड़कियां अपनी मंजिल की तरफ कदम बढ़ाती जा रही हैं, उनके दिल में सुकून, क्योंकि रात महफूज गुजर चुकी है। लड़की 1 मुस्कुराते हुए, अल्लाह का शुक्र है रात मौलवी साहब के घर में गुजरी, कितनी इज्जत और खुलूस से उन्होंने मेहमान नवाजी की। लड़की दूसरी, हाँ, ऐसे लोग आजकल कम मिलते हैं, लगता है अल्लाह ने उन्हें हमारे लिए भेजा था। लेकिन रेगिस्तान की शांत हवा में अचानक एक अजीब सा शोर गूंजता है। घोड़ों की चाप, मोटर बाइक्स का गरजना और दूर से उठने वाली धूल का बादल। दो लड़कियां रुककर इधर उधर देखती हैं और फिर 3 साए रेत के बादल में से उभरते हैं। ये डाकू होते हैं। सुनहरी रेत के रंग में घुल मिल गए, लेकिन आंखों में खौफ और हाथों में पुरानी राइफल्स।
ان کے کپڑے ڈسٹی براؤن شلوار قمیض، کندھوں پر کالے شال اور چہرے پر کالا رومال بندھا ہوا۔ ایک ڈاکو کرکش آواز میں، چپ چاپ چل ورنہ گولی مار دوں گا۔ لڑکی ایک ڈر کے ساتھ، ہمیں چھوڑ دو، ہم غریب مسافر ہیں۔ دوسرا ڈاکو ہنسی میں، آج کے بعد تم ہماری چیز ہو، چلو۔ ان کی رائفلز کی چمک اور آواز کا خوف لڑکیوں کو مجبور کر دیتا ہے۔ وہ اپنے چھوٹے تھیلے سے چپک کر چلنے لگتی ہیں۔ ڈاکو گھوڑے اور بائک پر انہیں گھسیٹ کر لے جا رہے ہوتے ہیں۔ اس وقت دور سے ایک وائٹ ٹویوٹا جیپ دھول اڑاتے ہوئے آ رہی ہوتی ہے۔ سٹیئرنگ وہیل پر وہی مولوی صاحب، سفید کرتا شلوار، سر پر مضبوط بندھی پگڑی، آنکھوں میں ایک نرمی کی جگہ اب شدت کا جذبہ۔ جیسے ہی ان کی نظر ڈاکوؤں پر پڑتی ہے، ان کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے۔ مولوی صاحب اندر ہی اندر، یہ تو وہی دو بیٹیاں ہیں جو رات میری مہمان تھیں۔ استغفار اللہ، ان ظالموں کو میں چھوڑ نہیں سکتا۔ وہ جیپ کا ایکسیلریٹر زور سے دبا دیتے ہیں۔ انجن گرجتا ہے، ٹائرز ریت کو پیچھے ڈھکیل دیتے ہیں اور ایک دم سے چیز شروع ہو جاتا ہے۔ ڈاکوؤں کو پتہ چل جاتا ہے کہ کوئی ان کا پیچھا کر رہا ہے۔ ایک ڈاکو مڑ کر رائفل اٹھاتا ہے اور ہوا میں گولی چلا دیتا ہے، لیکن مولوی صاحب رکتے نہیں۔ ان کی پگڑی کے پچھلے پلے ہوا میں جھول رہے ہوتے ہیں، آنکھوں میں صرف ایک مقصد، اپنی امانت واپس لینا۔ لڑکی دو روتے ہوئے آپس میں، دیکھو مولوی صاحب، وہ ہمیں بچانے آ رہے ہیں۔ مولوی جیپ کے سائڈ سے نکل کر ایک ڈاکو کی بائک کے بالکل قریب آ جاتے ہیں، لیکن ڈاکو زگزیگ چلاتا ہے۔ ریگستان کا راستہ کھردرا ہے، ہر طرف ریت کے ڈھیر اور پتھر۔ مولوی صاحب سٹیئرنگ سنبھالتے ہوئے ایک ہاتھ سے پاکٹ سے موبائل نکالتے ہیں، پولیس کا نمبر ڈائل کرتے ہیں۔ السلام علیکم، میں مولوی کریم بول رہا ہوں۔ 3 ڈاکو 2 جوان لڑکیوں کو لے جا رہے ہیں، میں پیچھا کر رہا ہوں، ترنت آئیے۔ ڈاکوؤں کا پیس تیز ہو جاتا ہے، مگر مولوی صاحب کا ارادہ ان سے تیز۔ ان کی جیپ کی ہیڈ لائٹ اور انجن کی آواز اب ڈاکوؤں کے بالکل پیچھے ہے۔ ایک پل کے لیے لڑکیوں کے چہرے پر امید کی چمک دکھنے لگتی ہے، لیکن ڈاکو اب ایک چھوٹی سی ندی کے پاس مڑ لیتے ہیں۔ یہ ان کا چھپا ہوا راستہ ہوتا ہے۔ مولوی صاحب بھی بنا سوچے جیپ وہاں گھسا دیتے ہیں۔ پانی کے چھینٹے ان کے کپڑوں کو گیلا کرتے ہیں، لیکن ان کا جذبہ ٹھنڈا نہیں پڑتا۔ اور پھر دور سے پولیس کی ٹرک کا ہارن گونجتا ہے۔ ٹھاکی یونیفارم میں لیے ہوئے 4 جوان رائفلز لے کر نیچے اترتے ہیں۔ مولوی صاحب جیپ سے اتر کر سیدھا ڈاکوؤں کی طرف بڑھتے ہیں، آنکھوں میں غصہ، آواز میں حکم، یہ میری مہمان ہیں، ان کی عزت تمہاری مرضی سے نہیں چلے گی، ہاتھ باندھو ان کے۔ پولیس اور مولوی مل کر ڈاکوؤں کو گھیر لیتے ہیں، چیخنے کی آواز، بندوق کی گولی ہوا میں، مگر آخر کار ڈاکو زمین پر گر کر ہاتھ اٹھا دیتے ہیں۔ 2 لڑکیاں مولوی صاحب کی طرف دوڑ کر آتی ہیں، آنکھوں میں آنسو، دل میں شکر کا جذبہ۔ لڑکی ایک، اگر آپ وقت پر نہ آتے تو ہماری زندگی ختم ہو جاتی۔ مولوی صاحب بس ایک ہی بات کہتے ہیں، زندگی اللہ دیتا ہے اور عزت اللہ کی امانت ہوتی ہے، اس امانت کو میں اپنی جان دے کر بھی بچاتا ہوں۔ وقت گزرتا گیا۔ اس دن کے بعد مولوی صاحب کا نام گاؤں کے ہر کونے میں گونج اٹھا۔ وہ جو 2 لڑکیوں کی جان بچانے والا، وہ اصلی ہیرو۔ لڑکیاں اپنے گھر واپس پہنچ گئیں، لیکن دل میں ایک جذبہ، ایک شکریہ اور ایک ایسی محبت جو لفظوں میں بیان نہ ہو سکے۔ مولوی صاحب کی ایمانداری، ان کا دلیر پن اور ان کا دین سے لگاؤ، ان سب نے ان کے دل کو چھو لیا۔ کچھ دن بعد ایک لڑکی کے والد مولوی صاحب کے گھر آئے۔ مولوی صاحب، اللہ نے آپ کو ہمیشہ عزت دی اور آج ہم اپنی عزت آپ کے حوالے کرنا چاہتے ہیں۔ میری بیٹی نے خود کہا ہے کہ وہ آپ کی زندگی کا حصہ بننا چاہتی ہے۔ مولوی صاحب کچھ پل چپ رہے۔ بھائی، یہ آپ کا بڑا فیصلہ ہے، لیکن اگر بیٹی کی رضامندی ہے اور اللہ کا حکم ہے تو میں انکار کیسے کر سکتا ہوں؟ پھر دوسری لڑکی کے گھر سے بھی وہی پیغام آیا، ہمیں بھی مولوی صاحب جیسے انسان کی ضرورت ہے جو صرف دین کا نہیں، دنیا کا بھی سہارا ہو۔ گاؤں میں بارات کا دن آ گیا، سفید شیروانی، امامہ بندھا ہوا، ہاتھ میں تسبیح۔ مولوی صاحب اپنے نکاح کی طرف بڑھ رہے تھے۔ 2 طرف سے مہندی لگی دلہنیں، لمبی چنریاں، نقشی والا لہنگا، چہرے پر شرماہٹ کا روشن رنگ۔ نکاح نامہ پڑھا گیا، قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ سب طرف اللہ اکبر کی آواز، پھول برس رہے تھے، لوگ کہہ رہے تھے کہ آج کا دن گاؤں کے لیے ایک مثال بن گیا۔ شادی کے بعد مولوی صاحب نے اپنے مہمانوں سے کہا، یہ کہانی صرف میری یا ان لڑکیوں کی نہیں،
یہ اللہ کے کرم، ایمان کی طاقت اور انسانیت کی جیت کی کہانی ہے۔ آج کا دن یہ ثابت کرتا ہے کہ اگر آپ نیک ارادوں کے ساتھ کسی کی مدد کرتے ہیں تو اللہ آپ کو عزت کے درجے تک پہنچاتا ہے۔